فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللہم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانک خیر المتقبلین آمین یا رب العالمین۔ یہ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات ہیں جو ابھی میں نے تلاوت کی ہیں اور آپ نے سماعت فرمائی۔ ہم ان کو کہہ سکتے ہیں خواتیم سورۃ البقرہ، سورہ بقرہ کی خاتمہ سورت کی آیات۔ اس زمن میں سب سے پہلے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ حضرات قرآن مجید کا جو اسلوب ہے اس کے اس ایک اہم مسئلے کو سمجھ لیجئے کہ بالعموم ایکسیپشنز تو ہیں لیکن بالعموم یہ قاعدہ ہے کہ قرآن حکیم کی خاص طور پر جو قدر طویل صورتیں ہیں ان کی ابتدائی آیات اور اختتامی آیات کی خصوصی فضیلت ہے۔ یہ فضیلت روایات کے ذریعے سے بھی معلوم ہوتی ہے، یہ فضیلت ان کے اپنے انداز اور ان کے اپنے مضمون سے بھی ظاہر ہوتی ہے، نہایت جامع ہوتی ہیں اور یوں سمجھئے کہ نہایت مؤثر ہوتی ہیں۔ اور اس کا ایک خاص تعلق اس سے ہے جس کو میں نے بارہا بیان کیا ہے کہ قرآن حکوم کا اسلوب جو ہے وہ خطبات کا ہے۔ قرآن نہ تو شاعری ہے، نہ جیسے ہم آج کل سمجھتے ہیں کہ کوئی تصنیف اور اس کے ابواب ہوتے ہیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ کوئی تصنیف ہے اس کے ابواب ہیں تو ایک بحث پہلی ایک باب میں ختم ہو جائے گی، پھر دوبارہ اس پر گفتگو نہیں ہوگی، اگلے باب میں اگلی بحث آئے گی، تیسرے باب میں پھر اور بحث آگے بڑھے گی، پہلی باب میں جو باتیں آئی تھیں وہ ریپیٹ نہیں ہوگی۔ اس طریقے سے تدریجاً ایک باب کے بعد دوسرے باب سے گزرتے ہوئے کتاب کا ایک مضمون مکمل ہو جائے گا۔ ویسے ایک اور بھی ہمارے یہاں ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ مجموعہ مقالات، کلیکشن آف ایسیز، یہ بھی ہوتا ہے کہ ہر ایسے اپنی جگہ پر ایک وحدت ہے، ایک یونٹ ہے، اس میں مضمون شروع ہوا اور اپنی بحث مکمل ہوئی، اختتام کو پہنچ گیا۔
یہ تمام جو ہمارے معروف جو اسالیب ہیں قرآن مجید ان میں سے کسی پر یوں سمجھیے بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ ان اسالیب میں سے کوئی بھی قرآن پر منطبق نہیں ہوتا، نہ تو یہ شاعری ہے نہ یہ ایک کتاب اس معنی میں ہے جیسا کہ کئی دفعہ میں نے تذکرہ کیا ہے. اب قصہ آدم و ابلیس جو ہے قرآن حکیم میں 7 صورتوں میں آیا ہے، تصنیف کے اعتبار سے تو یہ اس کی کا ایک جو ہے ایک عیب قرار پائے گا کہ آپ ایک بات جو ہے 7 ابواب کے اندر چلے اس کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں. بھائی ایک موضوع کے اوپر ایک گفتگو ایک باب میں تمام و کمال ہو جانی چاہیے، اس کے تمام پہلو وہاں زیر بحث آ جائے. اب بار بار دوہرا دوہرا کر سورہ بقرہ میں آ رہی ہے، سورہ اعراف میں آ رہی ہے، سورہ حجر میں آ رہا ہے مضمون، سورہ بنی اسرائیل میں ہے، سورہ کاف میں ہے، سورہ طہ میں ہے، یہ چلتا چلا جا رہا ہے سلسلہ، پھر سورہ صاد میں ہے. تو یہ تو در حقیقت تو تصنیف کی بات تو یہ نہیں ہوتی. اسی طریقے سے مقالات کا انداز بھی قرآن کا نہیں ہے. تو قرآن کا انداز کیا ہے؟ قرآن کا اسلوب ہے خطبات کا، اوریشنز، اور یہ مجموعہ خطبات الہیہ ہے کہ مختلف اوقات میں وہ خطبے کی شکل میں قرآن کی آیات نازل ہوتی تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور خطبے ہی کی صورت میں حضور لوگوں کو منتقل کرتے تھے. چونکہ یہی دو اسلوب تھے کہ جو عرب میں معروف تھے، یا شاعری، شعراء کھڑے ہوتے تھے اپنے قصیدے پڑھ کر سناتے تھے، لوگوں سے داد وصول کرتے تھے، یا پھر خطیب ہوتے تھے قس بن ساعدہ جیسے بڑے قادر الکلام، لوگوں کے اندر جذبات کی آگ بڑھکا دینے والے خطیب بھی ہوتے تھے. اسی اعتبار سے حضور نے فرمایا بھی ان من الشعر لحکمتا و ان من البیان لسحرا کہ بہت سے اشعار جو ہوتے ہیں وہ حکمت پر مبنی ہوتے ہیں، اور بہت سے خطبات ہوتے ہیں جن میں جادو کا اثر ہوتا ہے. ایک خطیب نے جو ہے اتنا جوش دلا دیا ہے اپنے سننے والوں کو کہ وہ فوراً نکل آئے میدان میں، انہوں نے تلواریں ہاتھ میں لے لیں یا جو بھی ان سے کرنے کا حکم دیا گیا اس کے لیے اپنی جانیں لڑا دی. تو یہ اصل میں قرآن جو ہے یہ خطبے کی شکل میں ہے، خطبات الہیہ کو جمع کیا گیا ہے قرآن مجید کی شکل میں. اب خطبے کا یہ اسلوب جو ہے یہ سمجھ لیجئے کہ لازم ہوتا ہے کہ ایک خطیب جب بات شروع کرے تو اتنا کلام جو ہے دلچسپ انداز کا ہونا چاہیے کہ اپنے تمام سامعین کی توجہ کو مبذول کر لے، اپنے اندر سب متوجہ ہو جائیں. جب تک کہ ایسا مؤثر آغاز نہیں ہوگا تو خطبہ جو ہے ناکام رہ جائے گا. پھر اس میں خطیب جو ہے جو بات سمجھانا چاہتا ہے اس کے دلائل ہیں، دائیں سے بائیں سے، ادھر سے ادھر سے، تاریخی شہادت، عقلی دلیلیں وغیرہ دے کر پھر جب وہ ختم کرے گا پھر کوئی ایسی جامع بات ہونی چاہیے کہ جس کا لاسٹنگ امپریشن رہے، کہ وہ اس جلسے میں جو بھی لوگ موجود تھے وہ آخری بات تو ان کے دل میں ترازو ہو جائے، وہ بات لے کر اٹھے کہ اب یہ کام ہے جو ہمیں کرنا ہے. تو گویا کہ خطبات میں ان کے آغاز اور ان کے اختتام کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. ویسے شاعری میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ مختلف اس کے لیے اصطلاحات ہیں، مطلع اور مقطع. مطلع وہ ہوتا ہے جو پہلا شعر ہے کسی غزل کا، قصیدے کا، اور مقطع وہ ہے جس پر کہ جا کر وہ قصیدہ جو ہے یا جو بھی غزل ہے وہ ختم ہوئی ہے. تو آخر کا اور ابتدا کا اہمیت کا معاملہ تمام تقریباً اسالیب میں ہے. تو قرآن مجید کی صورتوں میں بھی خاص طور پر جو سائزیبل ہیں، ذرا بڑے سائز کی ہیں، ان میں آپ دیکھیں گے کہ فواتح سور اور خواتیم سور ان کی خصوصی اہمیت ہے، خصوصی فضیلت ہے. روایات میں بھی آتی، مثلاً سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات، اختتامی آیات، بڑی فضیلت ان کی آئی. سورہ آل عمران کی ابتدائی آیات اور آخری آیات، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبہم. اب یہ آیات جس شب نازل ہوئی ہیں حضور پر ایک عجیب کیفیت طاری رہی ہے، ساری رات گریا طاری رہا آپ پر، آپ روتے رہے، کبھی کھڑے ہوئے، کبھی بیٹھے ہوئے، کبھی لیٹے ہوئے اللہ کو یاد کر رہے ہیں. اور ان کیفیات کی جو ہے وہ در حقیقت وہ عکاسی ان آیات کے اندر موجود ہے. تو اسی طریقے سے یہ جو دو آیتیں ہیں سورہ بقرہ کی جو ابھی میں نے تلاوت کی ہیں، یہ بھی بڑی ہی فضیلت کی اس میں احادیث بھی آئی ہیں. ان کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے، یہ مستدرک حاکم میں بھی ہے، بیہقی میں بھی روایت ہے، کہ یہ عرش اعظم کے نیچے کے خزانے کے دو اہم موتی ہیں، نہایت خوبصورت موتی ہیں. اور بعض روایات میں یہاں تک آیا ہے کہ یہ آپ کو عطا ہی تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج میں، بحیثیت تحفے کے اللہ کے نبی حاضر ہوئے ہیں اللہ کے دربار میں،
وہاں پر جو ملاقات ہوئی ہے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تحفے عطا کیے امت کے لیے. تو یہ دو در حقیقت تحفے ہیں جو محمد الرسول اللہ کو شب معراج میں عطا ہوئے ہیں امت کے واسطے. اگرچہ یہ سورت جو ہے یہ مدنی ہے لیکن یہ دو آیتیں اس اعتبار سے مکی شمار ہوئی. اس کو کہ الاتقان میں فی علوم القرآن جو بہت ہی جامع کتاب ہے, انسائکلوپیڈیا ہے, اس میں اس بات کو واضح کیا گیا ہے کہ بقیہ سارا قرآن تو حضور کو آسمان سے اتار کر زمین پر پہنچایا گیا ہے. یہ دو آیتیں وہ ہیں جو حضور کو آسمان پر بلا کر وہاں انہیں عطا کی گئی ہیں. اس حوالے سے ان کی خصوصی فضیلت ہے. ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول کہ یہ کل کائنات کی تخلیق سے 2000 سال قبل اللہ تعالیٰ نے بنفس نفیس اپنے دست مبارک سے یہ آیات لکھی. واللہ عالم, ہم ان کیفیات کو جان نہیں سکتے, اللہ کے دست کی کیا کیفیت ہے, اس کو لکھنے کا کیا مفہوم ہے, لیکن یہ کہ یہ بہرحال ہمارے لیے استعارات ہیں یا ہمیں متشابہات میں شمار کریں گے, لیکن یہ کہ یہ قول بھی ان دو آیات کے بارے میں ہمیں حضرت ابن عباس کا ملتا ہے. اس طرح حضرت علی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما, ان دونوں کے اقوال ملتے ہیں کہ وہ شخص بڑا ہی بدنصیب ہے اور ناسمجھ ہے کہ جو رات کو سو جاتا ہے بغیر ان دو آیات کو پڑھے ہوئے. جس شخص میں بھی ذرا بھی عقل ہوگی وہ رات کو سونے سے پہلے لازماً ان دو آیات کو پڑھے گا. یہ قول بھی ملتا کہ حضور نے فرمایا کہ یہ جو عرش اعظم کے خزانوں کے دو موتی ہیں, تم اب خود بھی ان کو اچھی طرح یاد کرو اور اپنی خواتین کو اور بچوں کو بھی یاد کرو, اور گویا کہ یہ عادت ڈال لی جائے کہ ہر شب میں انسان جو ہے سونے سے پہلے ان آیات کو پڑھے. اور ایک یہ معمول آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ مردے کے دفن کرنے کے بعد پھر جب قبر وغیرہ تیار ہو گئی, اوپر پانی کا چھڑکاؤ بھی دے دیتے ہیں, تو پھر یہ بھی ایک معمول ہے کہ کوئی ایک قاری یا حافظ جو بھی ہے وہ کھڑا ہو قبر کے سرحانے کی طرف اور سورہ بقرہ کی جو ابتدائی آیات ہیں, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون, اس کی تلاوت کرے. اور کوئی دوسرا شخص جو ہے قبر کے پائتی کی طرف یعنی میت کے قدموں کی طرف کھڑا ہو کر پھر وہ یہ دو آیات جو ہیں آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, یہاں سے لے کر اور اگلی آیت کے اختتام تک, تو یہ بھی روایت ہے. اور اس میں بڑا ایک حسن قائم ہو جاتا ہے اصل میں کہ ان ابتدائی آیات میں بھی ایمان کے اجزاء کا ذکر ہے کہ ایمان بالغیب ہے, پھر یہ کہ ایمان ہر اس شے پر ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور ہر اس شے پر جو آپ سے پہلے نازل کی گئی, پھر خاص طور پر آخرت پر ایمان تو یقین کے درجے کا ہونا چاہیے. اسی طریقے سے اسی ایمان کے تذکرے سے یہ آج شروع ہو رہی ہے, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کلنا آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ, تو اس اعتبار سے ایک معنوی ربط بھی ان دونوں مقامات کے مابین ہے. بہرحال یہ میں نے چند باتیں آپ کی گوشت گزار کی ہیں ان دو آیات کی فضیلت کے ضمن میں خاص طور پر. اب آئیے ہم ان کا مطالعہ کرتے ہیں. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, تصدیق کی رسول نے اس شے کی کہ جو اس پر نازل کی گئی اس کے رب کی جانب سے, اور تصدیق کی اہل ایمان نے. یہاں با ایک اہم مسئلہ زیر بحث ہے, وہ یہ ہے کہ یہ تصدیق کی اصل بنیاد کیا ہوتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ آیت اس اعتبار سے بڑی ہمارے دل کو لگنے والی آیت ہے کہ اس میں حضور کے لیے بھی یہ کہ حضور بھی ایمان لائے ہیں. اصل میں تو ایمان جو ہے وہ حضور پر ایمان ہے, ہم حضور پر ایمان رکھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن یہ کہ یہ مرحلہ حضور پر بھی آیا ہے, حضور بھی ایمان لائے ہیں. اور قرآن مجید میں بعض مواقع پر کہا گیا آپ کے کہہ دیجئے انا اول المؤمنین انا اول المسلمین, سب سے پہلا ایمان لانے والا تو میں ہوں. اور ایمان کے جو لفظی معنی ہے, جبکہ اس کے ساتھ تادیہ جو ہے با کے ساتھ ہو یا لام کے ساتھ ہو, ورنہ اگر بغیر مجرد ان کے حروف جار کے بغیر اگر آئے گا پریپوزیشنز نہیں ہوں گی, تو ایمان کے معنی امن دینا ہے, کسی کو امن دینا, امن عطا کر دینا. اسی معنی میں مومن جو ہے اللہ کے ناموں میں المومن, امن عطا فرمانے والی ذات, وہ ذات کے جو لوگوں کو امن عطا کرتی ہے, تو المومن کے معنی ہوں گے امن دینے والا. لیکن جب یہ با آ جاتا ہے
یا لام، لام میں سرسری طور پر، اور با جو ہے وہ ہے یقین اور وسوق اور گہرائی کے ساتھ، تو اس کے معنی ہوتے ہیں تصدیق پورے، یعنی سمجھ یہ کہ قلب کی گہرائی سے کسی شے کی تصدیق کرنا، تو یہ ایمان با، ایمان باللہ، ایمان بالرسول، ایمان بالآخرہ، ان چیزوں کی تصدیق کرنا پورے قلب کی گہرائی کے ساتھ، شعور کی گہرائیوں کے ساتھ. اب یہاں سوال آیا کہ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، تو میں یہاں تھوڑی سی گفتگو آج کرنا چاہتا ہوں کہ اس تصدیق کی نوعیت کیا ہے. ظاہر بات ہے کہ تصدیق کی جاتی ہے کسی شخص کی طرف سے کسی بات کی جو کہ خود اسے پہلے سے معلوم ہو. میں آپ کی تصدیق کرتا ہوں، کیا معنی ہے اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں وہ میرے علم میں ہے پہلے سے، میں تصدیق کر رہا ہوں. کسی شے کی تکذیب ہوگی، جھٹلایا جائے گا یا تصدیق ہوگی، تو تصدیق کے لیے تو کچھ نہ کچھ پہلے سے اس مصدق تصدیق کرنے والے کے اندر کوئی شے موجود ہونی چاہیے جس کی بنا پر وہ تصدیق کرتا ہے. وہ کیا شے ہے جو انسان کے اندر ہوتی ہے جس کی بنا پر وہ تصدیق کرتا ہے؟ یہ ہے اصل مسئلہ، ماہیت ایمان کو سمجھنے کے لیے بات، کہ در حقیقت ایمان جو ہے وہ قلب انسانی میں، قلب انسانی کی مکین ہے روح انسانی، اس روح انسانی میں یہ ایمان موجود ہے. صرف ذہول کے پردے پڑ گئے ہیں، غفلت کے پردے پڑ گئے ہیں، اپنی دنیاوی مشغولیات میں آ کر ادھر توجہ نہیں ہوئے، دل کی طرف اور روح کی طرف کسی کا کوئی رجحان ہی نہیں ہے، اس وجہ سے وہ باتیں جو ہے وہ ذہن سے نکلی ہوئی ہیں، ادھر توجہ ہی نہیں ہے، وہ آپ کے فوکس آف اٹینشن کے اندر نہیں ہے، ورنہ وہ تو اندر ہے. یہ روح جو ہے جو کہ الامر من اللہ ہے، قل الروح من امر ربی، جس کو اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات پر اپنی ذات کی طرف جو ہے منسوخ کیا ہے، ونفخت فیہ من روحی، اس میں میں اپنی روح میں سے پھونک دوں. سورہ سجدہ میں بھی ونفخ فیہ من روحی، اللہ نے اس میں اپنی روح میں سے پھونک دیا. تو اگرچہ ہم اس کے معنی یہ نہیں لیتے کہ اللہ کی روح کا کوئی جز تھا جو آ گیا ہے، بلکہ یہ کہ اس کی کہتے یہ تشریف، اس کی عظمت اور اس کی ذات باری تعالیٰ کے ساتھ فی الجملہ قرب کی وجہ سے اس کو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے اپنی ذات کی طرح منسوخ کیا ہے. لیکن اس روح انسانی کے اندر دو چیزیں موجود ہیں، اچھی طرح سمجھ لیجئے، اگرچہ ڈورمنٹ ہیں، سوئی ہوئی ہیں، جیسے کہ خاکستر ہو، ایک انگارہ ہے اس کے اوپر راک اتنی آ گئی ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اندر اس کے جو ہے آگ موجود ہے، وہ اتنا اس کے اوپر جو ہے وہ راک آ چکی ہے، لیکن وہ راک ذرا ہٹاتے تو معلوم ہوتا کہ اندر تو دہکتا ہوا ایک انگارہ موجود ہے. تو وہ چیز موجود ہے، دو چیزیں موجود ہیں اس روح انسانی میں، معرفت ربانی بھی موجود ہے اور محبت رب بھی موجود ہے، دونوں چیزیں، معرفت کی روشنی، محبت کی حرارت، یہ دونوں چیزیں روح انسانی کے اندر موجود ہیں. صرف یہ ہے کہ پردے پڑ گئے ہیں، ظہول کے پردے ہیں، غفلت کے پردے ہیں، عدم توجہ ہی پردے ہیں، یا اس سے زیادہ آگے بڑھ کر خواہشات یا نفسانیت جو ہے اگر زیادہ ہو گئی ہے تو اس کے پردے اور گہرے ہو گئے ہیں، یا اس سے بھی آگے جا کر تعصبات طاری ہو گئے ہیں، تکبر آ گیا ہے تو وہ پردے اور گہرے ہو گئے ہیں. لیکن یہ کہ یہ تو درجہ بدرجہ در حقیقت وہ جو حجابات ہیں ان حجابات کی لطافت یا ان کی کثافت کے مختلف درجات ہوں گے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ انسان کے اوپر صرف یہ آپ یوں سمجھئے یہ ڈورمنٹ کانشسنس ہے، یہ شعور ہے سویا ہوا، اس سوئے ہوئے شعور کو آ کر قرآن مجید جگاتا ہے. اسی لیے اس کو کہا سورہ نور میں نور علی نور، ایک نور تو وہ ہے جو فطرت انسانی میں، قلب انسانی میں، روح انسانی میں پہلے سے موجود تھا، لیکن وہ دوسرا نور نور قرآن آیا، وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا، اس نور نے آ کر اس پہلے نور کو جگا دیا اور اس کو جو ہے ایکٹیویٹ کر دیا ہے اس طریقے سے نور علی نور. چنانچہ یہی بات حضور کے بارے میں آپ کے علم میں ہے کہ سورہ شورا کے آخر میں فرمائی گئی ہے کہ مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ، جہاں تک تفصیلی طور پر کتاب اور ایمان کیا ہے اے نبی آپ کے علم میں نہیں تھا، ولیکن جعلناہ نورا، ہم نے اس قرآن کو نور بنایا ہے، نہدی بہی من نشاء من عبادنا، ہم اس کے ذریعے سے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہدایت دیتے، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اب جب یہ قرآن آپ پر نازل ہو گیا، آپ کے وجود میں سرایت کر گیا، آپ کا باطن اس سے جگمگا اٹھا، منور ہو گیا، اب آپ ہدایت دیں گے نوع انسانی کو، اِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، گویا کہ آپ مجسم، آپ بن گئے ہیں وہ لائٹ ہاؤس
وہ روشنی کا مینار کہ جو جہازوں کو راستہ بتاتا ہے اور بتاتا ہے, خبردار کرتا ہے کہ ادھر چٹان ہے ادھر مت جانا, تو آپ کی حیثیت اب اس مینار نور کی ہے کہ جو نوع انسانی کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے گا. تو سب سے پہلے ایمان لائے خود محمد الرسول اللہ. اب یہاں اصل بات جو سمجھنے کی ہے, دیکھیے اس کو, اس وقت جو ہماری دلوں کے اندر ایک عظمت ہے اور ایک محبت ہے اور عقیدت ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ جس سے کسی صاحب ایمان کا سینہ نہ خالی ہو سکتا ہے نہ ہونا چاہیے, تھوڑی دیر کے لیے ذرا ان چیزوں کو ایک طرف کر کے سوچئے. ایک انسان ہے, وہ اس کے اندر طبیعت کے اندر یہ مادہ تو پیدا ہو گیا ہے غور و فکر کا, سوچ بچار کا, میں کون ہوں, یہ کائنات کیا ہے, کدھر جا رہا ہے قافلہ انسانیت. یہ میں کس کا ذکر کر رہا ہوں, حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جب 40 برس کے لگ بھگ آپ کی عمر ہوئی ہے تو اب آپ پر غور و فکر کا غلبہ ہو گیا اور آپ خلوت گزینی کو محبوب رکھنے لگے. فلما بلغ 40 سنۃً حبب الیہ الخلاء فکان یخلو بغار حراء, اور غار حراء میں جا کر کئی دن کئی رات آپ قیام کرتے تھے. یتحنس فیہ, وہاں آپ عبادت کرتے تھے. عبادت کیا کرتے تھے؟ شراح حدیث کا کہنا یہ ہے کہ کان صفت و تعبدہ فی غار حراء التفکر والاعتبار, غور و فکر, سوچ بچار, میں کون ہوں, یہ کائنات کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, یہ قافلہ انسانی کدھر رواں دواں ہے, یہ ظلم کیوں ہے, یہ تعدی کیوں ہے, یہ گندگی میں انسان کیوں ملوث ہو جاتا ہے, غور و فکر کر رہے ہیں. اچانک ایک روز جو ہے یہ معاملہ پیش آ گیا, فرشتہ آ گیا. اب بتائیے ایک انسان کے لیے اس وقت اس کا بھی امکان ہے کہ وہ سوچے, جیسا کہ مکے والوں نے سوچا, شاید کچھ جن آ گیا ہے, شیطان آ گیا ہے, کوئی بدروح آ گئی. وہ کیا شے تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچان لیا کہ یہ اللہ کا فرشتہ ہے؟ معلوم ہوا کہ فطرت محمدی کے اندر, نور محمدی کے اندر, روح محمدی کے اندر وہ استعداد موجود تھی, تب آپ کو کوئی اشتباہ نہیں ہوا, کسی شک و شبہ میں آپ مبتلا نہیں ہوئے. آپ نے یہ نہیں سمجھا کہ یہ کوئی آسیب ہے, آپ نے ہرگز یہ نہیں سمجھا کہ یہ تو کوئی جن آ گیا, شیطان جن ہے, نہیں. یہ ہے اندر کی گواہی. اسی کو سمجھ لیجئے کہ یہ ہے اصل جان ایمان کی. اب ہم بھی جو ایمان لاتے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ ہم نے قرآن پڑھا, مان لیا, کوئی والدین سے سنا ہے, اللہ رسول, آخرت, جنت, دوزخ, یہ سن لیا, مان لیا ہے. لیکن یہ پر آپ کا ذاتی تصدیق کا مرحلہ کب آئے گا, جبکہ آپ کو اپنے اندر سے گواہی معلوم ہو کہ واقعی یہ صحیح ہے, وہ تصدیق ہوگی اصل میں, تو کہ آپ کے اندر سے کسی شے نے اس کی گواہی دی ہے. اور یہ در حقیقت تبھی ہوگا جب وہ روح کچھ بیدار ہو. اگر وہ سوئی پڑی ہے, مردہ ہے, بالکل یوں سمجھیے کہ اس کے اندر دم ہی نہیں ہے, بے دم ہو چکی ہے, بے سدھ ہو چکی ہے, تو کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں. لیکن اگر وہ بیدار ہے, اس کو کسی طریقے سے بیدار کیا گیا ہے, تو پھر یہ ہے کہ وہ اندر سے گواہی دے گی کہ ہاں یہ صحیح ہے. اس کو میں خالص فزیکل لیول پر بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ جیسا کہ میں نے بارہا یہ مثال دی ہے کہ کسی شخص کو 1000 آدمی بتاتے ہیں کہ یہ جو چینی ہے میٹھی ہوتی ہے, میٹھی ہوتی ہے, میٹھی ہوتی ہے, فرض کیجئے اس نے کبھی چکھی نہیں ہے, وہ کیا کہے گا؟ ہاں بھائی میٹھی ہوگی, ضرور ہوگی, لازمن ہوگی. جب 1000 آدمی کہہ رہے ہیں تو آپ مجھے کائے کو دھوکہ دیں گے, کیوں جھوٹ بولنا چاہیں گے, کیوں جھوٹ کے اوپر اجماع کریں گے, یقیناً میٹھی ہوگی. لیکن ہوگی سے آگے نہیں جا سکتا. البتہ جب وہ چینی اپنے منہ میں رکھ کر چکھ لیتا ہے تو کہتا ہے میٹھی ہے. اب یہ ہوگی سے ہے بدل گیا, یہ ہے وہ تصدیق اندر سے جو ہو رہی ہے. اگر آپ کا اپنے جو ٹیسٹ بڈس جو ہے وہ اگر اس وقت جو ہے سوئے ہوئے ہیں, وہ بے حس ہیں, وہاں کوئی انجیکشن لگا دیا گیا ہے, کوئی دوا لگا دی گئی ہے جس کی وجہ سے ان کی حس مردہ ہو گئی ہے, اب بھی آپ نہیں کہیں گے. لیکن اگر وہ آپ کے ٹیسٹ بڈس جو ہیں وہ صحیح ہیں, چاقو چوبند ہیں, کام کر رہے ہیں, اب اندر سے آپ کو گواہی ملے گی کہ ہاں یہ چینی میٹھی ہے. یہ کیفیت جب تک نہیں ہوتی ہمیں حاصل, اس وقت تک ایمان حقیقی ہمارے پاس نہیں ہے. بہت پیارا شعر ہے علامہ اقبال کا, مجھے بہت جو پسند ہے ان کے اشعار, ان میں سے ایک یہ ہے, تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. عربی زبان سے واقف ہو جانا جو ہے وہ کافی نہیں ہے, وہ تو سارے عرب جو ہیں ان کی مادری زبان ہے. عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا, یہ لا الہ الا اللہ جو ہم کہتے ہیں محمد الرسول, یہ لغت غریب اجنبی زبان ہے, بس ٹھیک ہے ہم نے کچھ یاد کر لیے ہیں,
جیسے ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، جیسے ان بت پرستوں نے کچھ نام یاد کر لیے تھے، ان کے آبا و اجداد نے رکھ دیے تھے، لات عزا منات ست، وہ اپنے آبا و اجداد کی تقلید کے طور پر انہیں مان گئے تھے. ما وجدنا علیہ آبانا، ہم نے اپنے آبا و اجداد کو اسی پر پایا تھا. اسی طریقے سے ہم نے کچھ چیزیں سن لی ہیں اپنے آبا و اجداد سے، اللہ رسول قرآن جبریل اور جنت دوزخ. یہ ہے، یہ میرا اور آپ کا ذاتی ایمان تب بنے گا جب آپ کے اپنے اندر سے قلب کی گہرائی سے اس کی تصدیق نمودار ہو جائے. یہ ہے اصل ایمان. تو عرب ہو یا عجم ہو، تیرا لا الہ الا لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. یہ دل کی گواہی ہوتی ہے جو روح انسانی کی گہرائی سے ابھرتی ہے. اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، تصدیق کی یا ایمان لائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شے پر کے جو نازل کی گئی ان کے جانب ان کے رب کی طرف سے، اور ایمان لائے اور تصدیق کی اہل ایمان نے بھی. اس جملے کی ترکیبیں دو طرح کی گئی ہیں، امام راضی نے یہ بیان کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ، بس یہاں پر یہ جملہ پہلا ختم ہو گیا، اور اگلا جملے کا مبتدا ہے والمؤمنون کل آمن اللہ وملائکتہ وکتبہ، وہ اگلا جملہ شروع ہو رہا ہے. یعنی ایمان لائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اس پر کے جو نازل کیا گیا ان کے رب کی طرف سے، ان پر جملہ ختم ہو گیا. اگلا جملہ ہے، مبتدا ہے والمؤمنون، اور مومن وہ ہے جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر. لیکن عام طور پر جو اس کا مفہوم جس انداز لیا گیا ہے ترتیب میں وہ یہی ہے کہ یہاں پر جو حرف عطف ہے وہ آمن الرسول والمؤمنون بما انزل الیہ من ربہ، اہل ایمان بھی ایمان لائے اور اللہ کے رسول خود سب سے پہلے ایمان لائے اس شے پر کہ جو اللہ کی طرف سے ان پر نازل کی گئی. اور یہ در حقیقت آگے اب اس کی شرح آ رہی ہے کن کن باتوں کی تصدیق کی ہے. کل آمن باللہ، اور یہ کل میں اب شامل ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور صحابہ بھی، محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ سب کے سب اس میں شامل ہیں. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، جو ایمان لاتے ہیں یقین رکھتے ہیں اللہ کی ذات پر پورے وثوق کے ساتھ، پوری تصدیق قلبی کے ساتھ، وملائکتہ اور اس کے فرشتوں پر، وکتبہ اور اس کی تمام کتابوں پر، ورسلہ اور اس کے تمام رسولوں پر. یہ اصل میں نوٹ کر لیجئے، اس سورہ بقرہ میں یہ تین مقامات ہیں، یہ جو ایمانیات ہیں کن کن چیزوں پر ایمان ہے، آرٹیکلز آف فیتھ. یا تو بالکل شروع میں آیا الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون، تین اہم ترین ایمانیات کا ذکر وہاں آیا. یا یہ آیت ہے کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، یا پھر بالکل عین درمیان میں 21ویں رکوع کی جو پہلی آیت ہے آیت البر، یہ اس میں آیا ہے ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. تو سورہ بقرہ میں بالکل یہ توازن کے ساتھ، بالکل درمیان میں 21ویں رکوع کی پہلی آیت، پہلے رکوع کی پہلی ابتدائی آیات، اور یہ آخری جو رکوع ہے اس کی بھی یہ آخری آیات کے اندر یہ ایمانیات جو ہے ان کی تفصیل آئی ہے. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ. اب یہاں پر یہ نہیں کہا کہ وہ کہتے ہیں، وہ بات آگے آ رہی ہے قالو، وہ یہ کہتے ہیں، لیکن یہاں جو ہے اس طریقے سے اسے ساتھ جوڑا گیا ہے کہ تاکہ یہ ایمان بالرسالت کا جزو لازم سمجھا جائے، اس میں حرف عطف کی وجہ سے کوئی مغایرت نہ آ جائے، اور درمیان میں یہ کہ یہ وقالو یہ قول ان کی طرف سے نہ ہو، بلکہ یہ گویا کہ انہی ایمانیات کا ایک جزو لازم ہے کہ لا نفرق بین احد من رسلہ، ہم ہرگز تفریق نہیں کرتے اس کے رسولوں میں سے کسی ایک میں بھی. اس کا مطلب کیا ہے؟ تفریق اور تفضیل میں زمین و آسمان کا فرق ہے. تفریق بین الرسل یہ کہ کسی کو مانے کسی کو نہ مانے. اب یہودی سب کو مانتے ہیں سوائے حضرت عیسیٰ اور حضرت محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام، لیکن یہ کفر ہو گیا. عیسائی سب کو مانتے ہیں اور حضرت عیسیٰ کو مانتے، حضور کو نہیں مانتے، کفر ہو گیا. ایک رسول اور ایک نبی کا کفر بھی کفر ہے. یہاں پر کوئی تفریق جو ہے جائز نہیں ہے، یہاں تک کہ اجمالاً ہم اس کو مانتے ہیں کہ بے شمار رسول اللہ نے بھیجے ہیں، بے شمار انبیاء بھیجے ہیں، 313 رسول اور 125,000 نبی،
اور لیکن اگرچہ ہم تعین کے ساتھ تو صرف انہی کو نبی اور رسول مانتے ہیں جن کا ذکر قرآن میں آیا ہے، لیکن اصولاً ہم جانتے ہیں کہ اور بھی بہت سے رسول آئے ہیں، فَمِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْهِ مِنْ قَبْلِ وَمِنْهُمْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ، اے نبی ہم نے وہ بھی رسول اور نبی ہے جن کا ذکر آپ کے سامنے کیا ہے پہلے، اور ایسے بھی ہیں جن کا ذکر نہیں کیا ہے، بہت سے رسول ہیں، اور کسی بھی دوسرے شخص کے بارے میں گمان ہو سکتا ہے کہ شاید وہ رسول ہوں، کوئی مسلمان یہ کہے کہ گوتم بدھ بھی ہو سکتا ہے کہ رسول ہو تو یہ کہنے کا حق حاصل ہے، کوئی اگر یہ سمجھے کہ کنفیوشس ہو سکتا ہے کہ رسول ہو اس کو کہنے کا حق حاصل ہے، اگر کوئی شخص یہ کہے کہ کرشن جی مہاراج جو ہو سکتا ہے کہ نبی ہو کہنے کا حق حاصل، یقین سے نہیں کہہ سکتے ہم، یقین سے ہم صرف یہ کہیں گے کہ وہ جن کا ذکر قرآن مجید میں ہے، جن کے اسماء گرامی آ گئے، وہ اللہ کے نبی اللہ کے رسول ہیں، ان میں سے کسی ایک کی بھی نفی کر دینا جو ہے وہ کل کی نفی ہے، یہ ایک وحدت ہے، اسی لیے قرآن مجید میں آیا ہذا امتکم امتم واحدہ، یہ تمہاری ایک امت ہے اور یہ امت واحدہ ہے، اس امت واحدہ میں سے ایک کی نفی سب کی نفی ہو جائے گی، اس لیے لا نفرق بین احد من رسلی، ہم تفریق نہیں کرتے، فرق اسی کو کہتے ہیں علیحدہ علیحدہ کر دینا، کس چیز کو پھاڑ دینا بیچ میں سے علیحدہ علیحدہ کر دینا، یہ فرق جیسے کہ سمندر پھٹا تھا، کان کل فرق کا طود العظیم، تو دونوں حصے پھٹ کر جو ہیں وہ چٹان کے مانند پانی کے کھڑے ہو گئے تھے، اس اعتبار سے فرق کے معنی علیحدہ کر دینا، البتہ تفضیل یہ ہے جس کا کہ خود اسی سورہ مبارکہ میں ہم پڑھ چکے ہیں تیسرے پارے کی پہلی آیت، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، ان رسولوں میں سے بعض کو بعض پر ہم نے فضیلت دی ہے، فضیلت مطلقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اگرچہ آپ نے اس کو آپ حکمت تبلیغ کہیں یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تواضع ہے، انتہائی تواضع ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے یونس ابن متا پر بھی فضیلت مت دو، آپ کا یہ حکم ہے، ہم خوابقہ جو ہے وہ دوسرے نبیوں کے اوپر حضور کی فضیلت جو ہے اس کا ذکر کرتے ہیں بیان کرتے ہیں، یہ حضور کے حکم کی خلاف ورزی ہے، وہ یہ نہیں چاہتے کہ آپ لوگوں کو حضرت موسیٰ پر حضور کی فضیلت کو آپ بیان کرتے رہیے، یہودی جو ہے وہ خواب کا ایک انقباض محسوس کرے گا، آپ کی بات ہی نہیں سنے گا، کیا ضرورت ہے، اتنا آنس کے خود میں بوئت نہ کہ اتار میں بوئت، اتر تو وہ ہے کہ جو خود ہی خوشبو اپنی دے رہا ہے، معلوم ہے کہ یہ خوشبو ہے اس کے اندر، یہ عطر ہے تو عطار کے کہنے سے کیا ہوگا، اگر اس کے اندر عطر میں خوشبو ہی نہ ہو تو عطار صاحب چاہے کتنا ہی اس کے قلابے ملاتے رہیں یہ اتنا عمدہ ہے اور اتنا اعلیٰ ہے آپ نہیں مانیں گے، لیکن وہ تو خود جو ہے اپنی خوشبو دے رہا ہے، تو حضور کا مقام اتنا اونچا ہے اتنا بلند ہے کہ اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں، جیسے ذات باری تعالیٰ حمید ہے، از خود محمود ہے، کوئی حمد کرے نہ کرے آپ سے آپ اس کی حمد ہو رہی ہے، اس قدر بلند و بالا ہستی ہے، ایسے ہی انبیاء اور رسل میں حضور کا مقام ہے کہ آپ کو کسی حمد کی حاجت مشاتا نہیں، سورۃ الانعام را کوئی ضرورت نہیں، لیکن یہ کہ اصولاً ہم مانتے ہیں کہ فضیلت مطلقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، البتہ جزوی فضیلتیں بعض کو بعض پر ہیں، کلم اللہ موسیٰ تکلیما واتینا داؤد زبورا، مختلف جگہ پر مختلف انداز میں مختلف نبیوں کے کچھ خصائص ہیں جن کا بیان ہوا ہے، حضرت ابراہیم کو واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے انہیں اپنا خلیل بنا لیا، حضرت موسیٰ سے ایسے کلام کیا جیسے کلام کیا جاتا ہے اس زمین پر رہتے ہوئے، شب معراج میں تو حضور سے بھی مخاطبہ اور مکالمہ ہوا لیکن زمین پر رہتے ہوئے اور پردے کی اوٹ سے، صرف یہ کہ اللہ کو دیکھا نہیں ہے لیکن آواز اللہ ہی کی تھی، وہ کلام اللہ ہی کا تھا، یہ خاص فضیلت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، تو فضیلت کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں، البتہ تفریق جو ہے وہ کفر ہے، اسی کا ایک عکس سمجھ لیجئے صحابہ کے بارے میں ہے، صحابہ میں بھی تفضیل ایک دوسرے پر کوئی حرج نہیں ہے، لیکن تفریق، بعض صحابہ کو ماننا بعض کو نہ ماننا، بعض سے محبت کا ہونا اور بعض سے اپنے دلوں کی محبت سے خالی کر لینا، یہ بہت بڑی گمراہی ہو جائے گی، سب کے ساتھ محبت، سب کا احترام، سب کے بارے میں یہ یقین کہ وہ سب معصوم تو نہیں تھے لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ایسی ایک حفاظت حاصل تھی کہ بدنیتی کا ان کی طرف ہم جو ہے اس کی نسبت نہیں کر سکتے، خطا اجتہادی ہو سکتی ہے، تو محبت ہو ان کے ساتھ، ان کی عظمت ہو، اور اس کو جیسا کہ امن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم، جو بھی ان سے محبت کرتا ہے حضور فرماتے ہیں وہ میری محبت کا عکس ہے در حقیقت، کہ چونکہ وہ میرے صحابہ اس لیے محبت کر رہے ہیں، اور اگر کوئی ان سے بغض رکھتا ہے تو وہ میرے بغض کی وجہ سے ہے، انہیں اصل دشمنی مجھ سے ہے، مجھ پر اپنا وہ بغض نکال نہیں سکتے تو میرے صحابہ پر نکالتے ہیں، تو وہی معاملہ وہاں بھی ہوگا، تفضیل بین الصحابہ یہ صحیح ہے،
افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ابو بکر صدیق، ان کے بعد حضرت عمر، پھر حضرت عثمان، پھر حضرت علی، پھر چھ باقی جو ہیں اشرائے مبشرہ میں سے، پھر یہ کہ جو بھی اصحاب بدر میں سے ہیں باقی، پھر جو بھی اصحاب بیعت ہیں، اصحاب شجرہ، بیعت رضوان میں جو شامل تھے، پھر وہ جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے، پھر وہ جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے، یہ درجات ہیں. تو فرمایا کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ. اس کو ذرا نوٹ کیجئے اس اسلوب کو کہ یہاں واو یا قالو کچھ نہیں لایا گیا، تاکہ بالکل دفعتاً یہ شیخ معلوم ہو جائے کہ ایمان بالرسل کا یہ لازمی جزو لا ینفق ہے. لا نفرق بین احد من رسلہ. وقالوا، اب آ گیا، وقالوا سمعنا وطعنا غفرانك ربنا والیک المصیر. ایک تو ان کا ایمان اور تصدیق ہے، ایک ان کا طرز عمل ہے. وہ کیا ہے؟ وہ فوراً کہتے ہیں قالوا سمعنا وطعنا، پروردگار ہم نے سنا تیرا کلام اور ہم نے اطاعت قبول کی، ہم نے تسلیم کیا، بدل و جان تسلیم ہے تیرا ہر حکم. وقبل تو جمیع احکام ہی، یہ جو آتا ہے ایمان مجمل میں، عمل تو باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ، وقبل تو جمیع احکامہ، میں نے اس کے تمام احکام کو بھی تسلیم کر لیا، قبول کر لیا. یہ بھی گویا کہ ایمان کا جزو لازم ہے. تو فرمایا قالوا سمعنا واطعنا. یہ سمع و طاعت، یہ بہت مرتبہ میں بیان کر چکا ہوں، یہ قرآن کی ایک خاص اصطلاح ہے. فاسمعوا واطیعوا، سمعنا اذ قلتم سمعنا واطعنا، یہ کیوں الفاظ آتے ہیں؟ اس لیے کہ دیکھیے، سننا ایک وہ سمع و طاعت ہے، مجرد سننے سے اطاعت لازم آ جائے. ایک یہ ہے کہ سماعت کے بعد فہم ہو اور اتفاق بھی آپ کو ہو تب آپ اطاعت کریں. یہ درمیان میں فصل آ گیا، آپ نے کسی کی بات سنی، غور کیا، سمجھ میں آ گئی، اچھی بھی لگی، دل نے اب آپ نے اطاعت کی. یہ وقفہ نہیں ہے، اللہ اس کے رسول کی بات سنتے ہی واجب الاطاعت، واجب التسلیم. اس میں پہلا آپ کا اختیار یہی تھا، آپ نے اللہ کو مانا، اللہ کے رسول کو مانا، اب سمع و طاعت، سمعنا و طاعنا، اب آپ دلیل طلب نہیں کر سکتے. یہی وجہ ہے، دیکھیے ہم پڑھ چکے ہیں سود کے ضمن میں جب بحث آ رہی تھی، کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ انما البیع مثل الربا، وہاں اس پر کوئی عقلی دلائل نہیں دیے کہ نہیں بیع میں یہ ہوتا ہے، ربا میں یہ ہوتا ہے، ربا مختلف ہے بیع، کچھ نہیں، کچھ نہیں. وحل اللہ البیع وحرم الربا، بات ختم. اللہ نے بیع کو حلال کیا ہے، ربا کو حرام کیا ہے. تم بتاؤ، تم اللہ کو مانتے ہو نہیں مانتے ہو؟ رسول کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو؟ قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو؟ مانتے ہو تو پھر اس سے آگے بات کرنے کا تمہارا حق نہیں ہے. یو ہیو ٹو اوبے، لسن اینڈ اوبے، فاسمعوا واطیعوا. یہ ہے سب اطاعت. اور اسلامی انقلابی پارٹی کا بھی نظام یہ ہے، اس میں صرف یہ دیکھا جائے گا کہ جو حکم ہمیں دیا جا رہا ہے وہ کتاب و سنت کے خلاف تو نہیں ہے، بس. اس کے بعد اس کی حکمت سمجھ میں آئے نہ آئے، اس سے آپ کو اتفاق ہو نہ ہو، وہ تو جو بیعت لی گئی تھی بالکل اسی کا ایک عکس آج بھی آپ کو لینا پڑے گا کہ فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وعلی عسرۃ علیہ. یہ جب تک چیزیں شامل نہ ہو تو پھر وہ نظم جماعت بنتا ہی نہیں، حزب اللہ کی شکل اختیار کرتی نہیں وہ جماعت، جب تک یہ ڈسپلن نہ ہو. قالوا سمعنا وطعنا غفرانک ربنا. یہ غفرانک، اس سے پہلے ایک فعل محذوف ماننا پڑے گا، نسالوں کا غفرانک، پروردگار ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں، سائل ہیں، متمنی ہیں، مستدعی ہیں کہ ہمیں بخش دیجو. یعنی ہم نے کہہ دیا جو حکم ہوگا مانیں گے، لیکن اس کی توفیق بھی تیری ہی جناب سے ملے گی تو ہم مان سکیں گے، عمل کر سکیں گے. اور پھر بھی اس کا امکان ہے کہ ہم کہیں خطا کر بیٹھے، غلطی ہو جائے، جو آگے چل کر آ رہی پوری آیت، آیت الدعوات جو ہے قرآن مجید کی طویل ترین دعا جس میں آئی ہے. لہذا یہ کہ اس کا احساس رہے، یہ گھمنڈ پیدا نہ ہو جائے کہ میں کر سکتا ہوں، جو اللہ کا حکم ہوگا مانوں گا. نہیں نہیں، اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے، میں کوشش کروں گا، اپنی جگہ میرا ارادہ ہے، عزم مصمم ہے، لیکن خطا ہو جائے تو اے پروردگار تو بخش دیجو. غفرانک ربنا والیک المصیر، اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے. نوٹ کیجئے کہ وہاں جو ایمان کے ارکان آئے تھے وہاں آخرت کا ذکر نہیں آیا تھا اس میں، جبکہ آیت البر میں ایمان باللہ کے فوراً بعد یوم آخر ہے. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. اسی طریقے سے ابتدا میں جو ہے سورہ بقرہ کے وبالآخرت هم يوقنون، آخرت پر تو صرف ایمان میں یقین مطلوب ہے، یقین. اس لیے کہ انسان کے عمل پر اگر کوئی شے اثر انداز ہوتی ہے تو وہ ایمان بالآخرت ہے. اگر وہ محاسبے کا خوف ہے
اور اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى تبھی تو جا کر وہاں پر فإن جلد تحی الماوى کا معاملہ ہوگا، لہذا آخرت کا تو یقین، تو یہاں اس کو لے آئے اس قول کے اندر شامل کر کے وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ، لازمًا اے پروردگار ہمیں معلوم ہے ہمارے لیے بھاگ جانے کی جگہ ہے ہی نہیں، لا مَلْجَأَ مِنْكَ وَلَا مَأْوَى إِلَّا إِلَيْكَ، تجھ سے بچ کر جائیں بھاگے تو جائیں کہاں، کو جگہ ہے ہی نہیں، کو ٹھکانہ ہے ہی نہیں، لا محالہ تیری حضور میں حاضری ہماری ہونی ہے، إِلَيْكَ الْمَصِيرُ آنا ہے، ہمیں اس کا یقین حاصل ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف لوٹ جانے والے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، جو آخری آیت ہے یہ بھی سورہ بقرہ کی ان عظیم ترین آیات میں سے ایک ہے، آپ کو یاد ہوگا کئی دفعہ میں نے اس کی وضاحت کی ہے کہ سورہ بقرہ کا جو نصف ثانی ہے اس میں چار لڑیاں چل رہی ہیں مضامین کی، دو کا تعلق ہے احکام شریعت سے، دو کا تعلق ہے جہاد فی سبیل اللہ سے، احکام شریعت میں سے ایک لڑی ہے عبادات، روزہ ہے، حج ہے، نماز ہے، ایک لڑی ہے معاملات، نکاح ہے، طلاق ہے، یہ معاملات ہیں، بیع و شرح کے معاملات ہیں، قرض لینے کے معاملات ہیں وغیرہ وغیرہ، نمبر جو دوسرا ہے معاملہ جو جہاد فی سبیل اللہ کی دو لڑیاں ہیں، اب وہ ہے قتال فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ، ان چاروں لڑیوں کا جو تانا بانا بنا ہے جس سے کہ یہ سورہ بقرہ کا جو یہ ہے آخری نصف آخر جو ہے 19 رکوع سے شروع ہو کر اور 40 رکوع کے اختتام تک، اس میں بیچ بیچ میں نہایت خوبصورت پھول بنے ہوئے ہیں، بنتی کے اندر آ گئے، اور یہ قرآن مجید کی حکمت کے عظیم ترین خزانوں میں سے، آیت الآیات، آپ کو معلوم ہے کہ جتنی آیتیں اس ایک آیت میں جمع کر دی گئی ہیں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون، اس لیے میں نے اس کا نام رکھا ہے آیت الآیات، ایک آیت میں کتنی اللہ تعالیٰ نے اپنی اس آفاقی آیات جو ہیں ان کو بیان کر دیا، پھر آیت البر نہایت جامع آیت، پھر آیت الکرسی قرآن حکیم کی عظیم ترین آیت، سید تو آیات القرآن، تمام آیات قرآنی کی سردار، پھر ہم نے آیت الاختلاف اس سے پہلے دیکھی، اختلاف کیوں ہوا، کس لیے ہوا، کس وجہ سے ہوا، اس کا حل کیا ہے، پھر اسی طریقے سے آیت الدین، بہت بڑی آیت ہے، بڑی طویل آیت ہے، قرض کے لین دین کے معاملات کے ضمن میں جس میں کہ اشتباہات ہوتے ہیں، پھر جھگڑے ہوتے ہیں، پھر فساد ہوتے ہیں، اس میں اس قدر باریک بینی کے ساتھ کتنی طویل آیت ہے، اور یہ آخری آیت ہے، اسے آیت الدعوات آپ کہہ سکتے ہیں، قرآن مجید میں اتنی لمبی دعاؤں پر مشتمل کوئی اور آیت موجود نہیں، جامع، نہایت جامع، اور اس لیے کہ اس کے مختلف پہلوؤں سے جو ہے دعا کو اس کے اندر جمع کر لیا گیا ہے، لیکن اس آیت کا پہلا ٹکڑا جو ہے یہ حکمت دین کا ایک بہت اہم، یوں سمجھیے کہ قیمتی ہیرا ہے، یہی وجہ ہے کہ 6 جگہ یہ قرآن مجید میں مضمون آیا ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اس میں ہمارے لیے بڑی خوشخبری ہے، اللہ تعالی کے ہاں جواب دہی جو ہے انسانوں کی وہ ان کی وسعت کے مطابق ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں محاسبہ جو ہے وہ اندھے کی لاٹھی کی طرح نہیں ہوگا کہ ایک ہی پیمانے سے سب کو ناپتے چلے جائیں، نہیں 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 نہیں، اللہ نے کسی کو ذہانت زیادہ دی تھی اس کا حساب زیادہ لے گا، اللہ نے کسی کے اندر کوئی اور صلاحیت زیادہ رکھ دی تھی اس کا حساب اور زیادہ ہو جائے گا، کچھ لوگوں کے اندر وہ صلاحیتیں کم تھیں ان کا حساب نرم ہو جائے گا، کچھ لوگوں کو دولت زیادہ دی تھی ان کا حساب بہت طویل ہو جائے گا، جو یہاں بےچارے ہینڈ ٹو ماؤتھ رہے ہیں ان کا حساب آسان ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کے ہاں، تو اس حوالے سے جو کچھ دیا گیا ہے اس کے مطابق حساب ہے ہر شخص کے ساتھ، یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید کہتا ہے کہ یہ جو اخروی حساب اور محاسبہ یہ خالص انڈیویجول ہے، کل لہم آتی ہے یوم القیامت فردا، اس لیے کہ ہر فرد جو ہے یہاں پر دنیا میں مختلف چیزیں لے کر آ رہا ہے، اب دیکھیے میری شخصیت بنی ہے ان جینز کی بنیاد پر جو مجھے اپنے والدہ سے اور والد سے ملے، آپ کے جینز کچھ اور ہیں، کہیں اور سے آئے ہیں، کسی کے اور ہیں، میری شخصیت جو ہے ان جینز کا ایک مظہر ہے، پھر مجھے اللہ نے خاص ماحول میں رکھا اس کے اثرات مجھ پر پڑے، کسی اور کو کسی اور ماحول میں رکھا اس پر اس کے اثرات، اب یہ سارے فیکٹرز کاؤنٹ نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ حساب لیتے ہوئے، جب حساب لے گا
اللہ ذمہ دار نہیں ٹھہراتا کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق، اور یہ اللہ جانتا ہے کہ کس کے اندر اس نے کتنی وسعت رکھی ہے۔ اور وسعت کے لیے پیارا لفظ جو آیا سورۃ طلاق میں، بہت پیارا لفظ ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا بما آتاها، اللہ تعالی مکلف نہیں ٹھہراتا کسی جان کو مگر صرف اس کی حد تک جو اس نے اسے دیا ہے۔ یہ جو گیون ہے اللہ کی طرف سے، عام طور پر شاید لوگ سمجھتے ہو مال و دولت دی ہے تو اتنا حساب زیادہ ہو جائے گا، اگر وہ بھی اس میں شامل ہے، لیکن جو میرے لیے گیون ہے وہ تو وہ جینز ہیں جن سے کہ میرا وجود جو ہے وہ ترکیب پایا ہے، وہ جینز میرے سیلز کے اندر ہیں، ان کا اپنا ایک مزاج ہے، انہوں نے میری شخصیت کو ایک خاص رخ پر ڈھال دیا ہے، مجھے ذہانت دی ہے یا مجھے غبی بنا دیا ہے، یا میرے اندر کوئی حص جو ہے وہ جمالیات کی رکھی ہے یا بالکل نہیں رکھی ہے، بے حص قسم کا انسان ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ جینز ہے۔ اور جو چیز میرے لیے گیون ہے اس کا میں ذمہ دار ہوں ہی نہیں، وہ تو اللہ نے مجھے دیا ہے، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے الناس کالمعادن، معدنیات کی طرح ہے انسان بھی۔ اب لوہے کی اگر اور ہے تو اسے صاف کریں گے تو لوہا ہی بنے گا نا، سونا تو نہیں بن جائے گا۔ چاندی کی اور ہے اسے صاف کریں گے تو چاندی بن جائے گی، اب اسے سونا تو وجود میں نہیں آئے گا، سونا تو وجود میں آئے گا، سونے کی اور ہے جب اسے صاف کریں گے تو وہ سونا ہوگا۔ تو انسانوں کو اللہ نے جو پیدا کیا ہے الناس کالمعادن، یہ تو معدنیات کی طرح ہے، اللہ تعالیٰ نے مختلف شخصیتیں پیدا کی ہیں۔ تو یہ جو اسٹرکچر بنتا ہے بیہیویئرزم میں، خاص اسکول آف تھاٹ ہے سائیکالوجی میں، کہ انسانی شخصیت کی تشکیل میں فیصلہ کن چیزیں جو دو جو اس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، وہ ہیریڈیٹری اس کے جو بھی ہیں اوصاف جو والدین سے اسے ملا ہے یہ اس کے لیے گیون ہے فرام دی پیرنٹس، اور انوائرمنٹل فیکٹرز، دی ہیومن پرسنالٹی از دی پروڈکٹ آف ہیریڈیٹری فیکٹرز اینڈ دی انوائرمنٹل فیکٹرز، دو کو ضرب دے دیجئے، موروثی اثرات اور انسان کے ماحول کے اثرات، اس سے انسانی شخصیت ایک شکل میں اختیار کر لے گی، جسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں شاکلہ کہا گیا ہے، قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن ہو اہدا سبیلا۔ اب اس شاکلہ سے باہر تو میں نہیں جا سکتا، میری جو بھی رنگت ہے میری اسکن کی وہ میری اپنا چوائس نہیں ہے، اٹس گیون ٹو می، اس کو تو میں چینج نہیں کر سکتا، آئی ہیو ٹو ایکسپٹ اٹ، اس کے اوپر نہ میں تعریف کے قابل ہوں نہ میں اس میں اس کی بنا پر کوئی میں مذمت کے قابل ہوں، اللہ نے دیا ہے۔ اس اعتبار سے گیون کیریکٹرز جو بھی ہیں اللہ کی طرف سے ان کو اللہ ملحوظ رکھے گا، اور جب حساب لے گا ہر ایک سے اس کے اپنے اس گیون جو چیزیں ہیں اس کے مطابق۔ یہ چونکہ ہمارے لیے بہت ہی یعنی یوں سمجھیے کہ حوصلہ افزا بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں صحابہ کرام کا جو محاسبہ ہوگا ظاہر بات ہے وہ ہمارا نہیں ہوگا، آیا ہے نا وہ حدیث کے اندر کہ تمہارے ہاں اس وقت اگر کسی نے 10 میں سے 9 حصے پر عمل کیا ایک چھوڑ دیا اس کی بھی پکڑ ہو جائے گی، اور ایک وقت وہ آئے گا کہ کوئی مسلمان 10 میں سے ایک حصے پر عمل کر لے گا اس کی بھی نجات ہو جائے گی۔ حالات اتنے مخالف ہوں گے کہ جو بیچارہ محنت کر کے گھسٹ کر جد و جہد کر کے اپنی سی کوشش کر رہا ہے لیکن ایک بٹا 10 حصے ہی پر عمل کر پایا ہے اس کی نجات ہو جائے گی، اس لیے کہ حالات ایسے ہیں۔ اور حضور کے زمانے میں میری صحبت سے فیض یافتہ ہو کر تم نے اگر کیا ہے تو اگر تم نے ایک حصہ بھی ترک کر دیا تو تم پکڑے جاؤ گے، اسی لیے حضور کے ازواج سے کہا گیا لستن کہا بھی من النساء، اگر تم نے کوئی غلط حرکت کی تو تمہیں دوہری سزا ملے گی، کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی صحبت سے نوازا ہے، تمہیں تو ان کی جو ہے ان کے گھر کے اندر لا کر آباد کیا ہے۔ تو فرمایا، اب میں اس گنوا دیتا ہوں آپ کو، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، ایک تو یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 286 میں ہم پڑھ رہے ہیں، لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاها، یہ سورہ طلاق کی آیت نمبر 7 ہے، لا تکلف نفس الا وسعها، یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 233 ہے، لا نکلف نفسا الا وسعها، یہ تین مرتبہ آیا ہے، سورہ انعام آیت نمبر 152، سورہ اعراف آیت نمبر 42، سورہ المومنون آیت نمبر 62، 6 مرتبہ یہ مضمون قرآن میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو حساب کتاب لینے والا مسئلہ ہے وہ ایسا نہیں ہے اندھے کی لاٹھی کی طرح ہر ایک کو ایک ہی لاٹھی سے ہانک دیا جائے، نہیں نہیں، ہر ایک سے حساب ہوگا، اس کی اپنی انڈیویجول شخصیت میں ہم نے کیا کچھ رکھا تھا، کیا اسے مواقع دیے تھے، کس قسم کی ماحول اسے عطا کر دیا تھا، اس کے باوجود وہ اس معاملے کے اندر ادھر چلا گیا دوسری طرف، وہ بہت بڑا مجرم
لیکن ہو سکتا ہے کہ جس شخص کے لیے یہ سارے فیکٹرز جو ہیں اس کے مخالف سمت کے اندر ہوں گے تو اس کے لیے یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے رعایتیں ہوں گی، حساب جو ہے اس کا نرم ہوگا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت، ہر جان کے لیے ہے جو کچھ کہ اس نے کمایا اور اسی پر وبال بنے گا جو کچھ کہ اس نے کمایا. اب یہاں پر اگرچہ دو الفاظ آ گئے مختلف، مادہ تو ایک ہی ہے کاف سین بے قسم، لیکن ایک ہے یہ سلاسی مجرد میں اور ایک پھر یہ باب افتعال میں آیا ہے سلاسی مزید فی کے. تو اس میں بحث کی ہے امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ بہت سے لوگوں کی رائے تو یہ کہ ان میں کوئی فرق نہیں ہے، قسم اور اکتساب بالکل ان کے معنی ایک ہی ہے، اور انہوں نے بہت سے شواہد دیے ہیں کہ یہ دونوں جگہ پر یہ ایک دوسرے کی جگہ پر یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں، نیکی کے لیے بھی بدی کے لیے بھی، لہذا اس میں کوئی فرق نہیں ہے. البتہ ان کا کہ کچھ لوگوں کی رائے میں ان میں فرق ہے. ایک فرق یہ بیان کیا کہ قسم ہوتا ہے نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی. آپ محنت کر رہے ہیں، بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، دفتر میں جا رہے ہیں، دکان پر بیٹھے ہیں، فیکٹری میں کام کر رہے ہیں، یہ قسم کر رہے ہیں آپ، لیکن یہ قسم اپنے لیے بھی، اپنے اہل و عیال کے لیے بھی. اور اکتساب ہوتا ہے صرف اپنے لیے، خالص اپنے لیے ذاتی سطح پر. ایک کچھ لوگوں نے یہ مفہوم جو ہے اس کے اندر فرق بیان کیا ہے، قسم جو ہے وہ اپنے اور اس کے ساتھ ہی کچھ دوسروں کے لیے بھی کوئی شے حاصل کرنے کی کوشش کرنا، اور اکتساب خالص اپنے لیے. بعض باب افتعال کے خصائص میں سے یہ چیز شامل ہے. ایک رائے یہ بھی ہے اگرچہ امام رازی نے اس کو ریفیوٹ کیا ہے کہ قسم کا لفظ آتا ہے بہتر شے کے لیے، نیکی کے لیے، خیر کے لیے، بھلائی کے لیے. یہ آیت اس کی گویا کہ ایک مثال ہے، لہا ما کسبت، ہر جان کے لیے ہے جو خیر اس نے کمایا، جو نیکی اس نے کمائی. اس لیے کہ لام جو آتا ہے وہ کسی شے کے حق کے لیے آتا ہے، اور علا جو آتا ہے اس کی مخالفت کے لیے آتا ہے، جبکہ وہ ہے کہ القرآن حجت لکا او علیکا، یہ قرآن یا تمہارے حق میں حجت ہے یا تمہارے خلاف حجت ہے. خلاف ہے تو اعلیٰ، اور اگر تمہارے حق میں حجت اور دلیل ہے تو لا. القرآن حجت لکا او علیکا، تو یہاں فرمایا لہا ما کسبت، اس کے لیے ہے جو کچھ کہ اس نے کمائی کی ہے، جو نیکی، جو خیر، جو صدقات، خیرات، بھلائیاں اس نے کی ہیں اس کے لیے ہیں. وہ علیہا مقت علا اب آ گیا، اور اسی پر وبال بنے گی وہ تمام چیزیں، برائی جو اس نے کمائی کی ہے، جو شر کمایا ہے. تو ایک رائے یہ ہے کہ اکتساب کا لفظ زیادہ استعمال ہوتا ہے شر کے لیے، اور قسم کا لفظ جو ہے وہ زیادہ استعمال ہوتا ہے خیر کے لیے. واللہ عالم. اب جو ہے وہ دعا آ گئی جسے میں نے کہا ہے آیت الدعوات، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا. اور یہ انتہائی یوں سمجھیے کہ خوبصورت، مبارک، بہت ہی کیف آور اختتام ہے اس سورہ مبارکہ کا. میں وہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں کہ ہر شے کا کی ایک چوٹی ہوتی ہے، لیکن شے سلام و سلام و سلام القرآن سورۃ البقرہ، ہر شے کی ایک چوٹی، ایک کلائمیکس ہوتا ہے، اور قرآن مجید کا جو کلائمیکس ہے وہ سورہ بقرہ ہے، اور اس کا جو اختتام ہو رہا ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، پروردگار ہم سے مواخذہ نہ کیجو اگر ہم بھول جائیں یا چوک جائیں. اب میں نے یہ دونوں الفاظ وہ استعمال کیے ہیں جو ہماری اردو زبان میں بھول چوک، بھول چوک، بھول چوک، یہ گویا کہ ہم اس طرح استعمال کرتے ہیں جیسے کہ ہم مانی ہیں. بھول چوک میں فرق ہے، بھول یہ کہ آپ کو کوئی شے یاد نہیں رہی، چوک یہ ہے کہ آپ کا نشانہ خطا ہو گیا، نشانہ چوک گیا، یعنی آپ نے پورے شعوری طور پر پوری محنت کی ہے. جب ایک شکاری جو ہے نشانہ لگا رہا ہوتا تو اس کی تو امکانی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میرے شکار کے اوپر جو ہے میری جا کر گولی لگے، لیکن چوک گیا. یہ خطا ہے. خطا یہ ہے کہ آپ کی تمام تر کوشش کے باوجود، تمام تر آپ کی جدوجہد کے باوجود، آپ اس ہدف کو حاصل نہ کر سکیں، ہدف پر نہ پہنچ سکیں، اور آپ کا تیر جو ہے وہ نشانے سے ادھر ادھر ہو جائے، یہ خطا ہے. اور نسیان تو یہ کہ آپ بھولے ہوئے ہی تھے، آپ کا ادھر ادھر دھیان ہی نہیں تھا، ادھر آپ کی توجہ ہی نہیں تھی. تو ان دونوں چیزوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، اور اسی اعتبار سے کہا جاتا الانسان مرکب من النسیان والخطا. یہ انسانی شخصیت جو ہے، جیسے میں نے ابھی عرض کیا میکڈوگل کا وہ قول کہ دو چیزوں کا مرکب ہے انسانی شخصیت، ہیریڈیٹری فیکٹرز انٹو ملٹیپلائڈ بائی دی انوائرمنٹل فیکٹرز. اسی طرح خطا اور نسیان، یہ دو چیزیں گویا کہ انسان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون،
حضور نے فرمایا تمام بنو آدم انتہائی خطا کار ہیں، البتہ ان خطا کاروں میں بہتر لوگ وہ ہیں جو لوٹتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، پھر کوشش کرتے ہیں، گر گئے تو پھر اٹھتے ہیں، یعنی کہ وہیں پر پڑے رہ گئے بلکہ اٹھتے ہیں، پھر اصلاح کرتے ہیں، کمر کستے ہیں، پھر آگے چلتے ہیں، چاہے پھر بدل جائے کوئی پرواہ نہیں، پھر اٹھے پھر چلے۔ تو اے پروردگار ہم سے معاوضہ نہ کیجو اگر ہم بھول جائیں یا چوک جائیں۔ ربنا ولا تحمل علینا اصرًا کما حملته علی الذین من قبلنا، اور اے پروردگار ہم پر بوجھ نہ ڈالیو وہ بوجھ جو ہمارے لیے ناقابل برداشت ہو جیسے کہ تو نے ہم سے پہلوں کے اوپر ڈالا۔ اصل میں ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ دو الفاظ قرآن مجید کے ذرا ایک دوسرے سے مختلف معنی میں، حمل اور اسر۔ حمل اس بوجھ کو کہتے ہیں جس کو لے کر انسان چل سکے، حمال، حمال جو ہے وہ ایک بوجھ کو لے کر چل رہا ہوتا ہے، پہنچا رہا ہے، ادھر سے ادھر لے کر جا رہا ہے، لیکن اگر یہ بوجھ اتنا ہو جائے کہ اسے دبا دے وہ چل ہی نہ سکے تو وہ اسر کہلائے گا۔ تو حمل میں اور اسر میں یہ فرق ہے، وہ کہ جو ناقابل برداشت ہو جائے، اس کو آدمی لے کر چل نہ سکے وہ اسر ہے، وہ اتنا بڑا بوجھ ہے کہ وہ اس کو ساتھ آگے آگے چل ہی نہیں سکتا۔ اور ایک وہ ہے کہ حمل ہے، بوجھ تو ہے، ثقل تو ہے، اس میں ثقالت ہے، لیکن یہ کہ اس کو لے کر چل سکتا ہے، ہمت کرے، محنت کرے۔ تو ربنا ولا تحمل علینا اسرن کما حملته علی الذین من قبلنا، اس میں اس حقیقت کی طرف اشارہ ہے کہ سابقہ شرائع آسمانی جو ہے سماویہ، وہ زیادہ بھاری تھیں، زیادہ ثقیل تھیں۔ اب دیکھیے مثلا ہفتے کا پورا دن حرام ہے، کوئی کام کرنا حرام، یوم سبت کا یہ حکم تھا، ہمارے یہاں آ کر وہ تھوڑا سا حصہ رہ گیا جمعہ کا، اذان سے لے کر اور نماز کی ادائیگی تک، اس میں کاروبار دنیاوی حرام ہے، باقی کھلا ہے۔ یہود کے ہاں روزے میں رات بھی شامل تھی، جیسے ہی آپ سو گئے روزہ شروع ہو گیا، اب کسی آپ کا سحری کا کوئی تصور نہیں، اب تو اگلے دن سورج غروب ہوگا تو روزہ کھلے گا۔ یہاں یہ کہ ہمارے ہاں سحری اور سحری کی ترغیب، تاکید، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری ضرور کیا کرو اس لیے کہ سحری میں برکت ہوتی۔ تو بہت سے اعتبارات سے جو ہے وہ چیزیں ہماری شریعت آ کر بہت آسان کی گئی ہے، یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اور چونکہ یہ سورہ مبارکہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ شریعت محمدی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کا جو اصل بلو پرنٹ ہے، جو وہ خاکہ ابتدائی اسی صورت میں تیار ہوا ہے، تو یہاں پر اس کا یہ اصول بھی آ گیا۔ ربنا ولا تحمل علینا اسرن کما حملته علی الذین من قبلنا، پروردگار تو نے پچھلی امتوں پر بہت بوجھ ڈالا، اور اے اللہ ہم پر ویسا بوجھ نہ ڈالیو، ہمارے لیے شریعت کے احکام جو ہے اس کو آسان کر دیجو۔ ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، اب یہ تو ہو گیا ایک شریعت کے جو عمومی ہے، ایک ہر فرد کا معاملہ بھی ہے، ہم پر بوجھ مت ڈالیو جس کی کہ ہمارے اندر طاقت نہ ہو۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، کسی بھی شخص کے لیے کتنا بڑا امتحان، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ کہاوت ہے جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے، اور یہ ہماری دنیاوی زندگی ہے امتحان کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ تعالیٰ تمہارا امتحان کرنا چاہتا ہے اس حوالے سے، لیکن وہ امتحان اتنا ہو جتنا کہ میں واقعتاً اس میں کامیاب ہو سکوں، اس سے زیادہ کا بوجھ مجھ پر مت ڈال دیجو۔ اب حضرت ابراہیم کا امتحان یہاں تک لے لیا کہ 100 برس کا بوڑھا اور 87 برس کی عمر میں دعائیں مانگ مانگ کر جو بیٹا ملا تھا، حکم یہ دیا جا رہا ہے اس کو ذبح کر دو، یہ حکم ابراہیم ہی کو دیا جا سکتا تھا، یہ کسی اور انسان کو نہیں دیا جا سکتا۔ وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، یہ مقام انہی کا تھا، اور انہوں نے اس کے اوپر عمل کیا، اپنے طور پر تو کر دیا، اللہ نے بچایا، یہ بات دوسری۔ تو ہر ایک شخص کی حیثیت کے مطابق پروردگار اس پہ جو بھی ابتلا آئے، جو آزمائش آئے، جو بھی اس پر بوجھ آئے، جو بھی ثقل آئے، وہ ہم میں سے ہر ایک کی استعداد کے اندر، طاقت کے اندر جتنا ہو بس اتنا ڈالیو، تاکہ ہم اس میں ناکام اس وجہ سے نہ ہو جائیں کہ وہ ہماری طاقت سے بڑھ کر۔ واف عنا، اب یہ جو الفاظ آ رہے ہیں یہ بہت مرتبہ دروس میں آئے ہیں، عفو کہتے ہیں کسی کی رسی دراز کرنا، اسی لیے یہی الفاظ آئے ہیں، فل لوہا، داڑیاں لمبی کرو، بڑھاؤ داڑیاں، تو عفو کہتے ہیں رسی دراز کر دینا، یعنی فوراً گرفت نہ ہو، بس غلطی ہوئی اور فوراً پکڑ لی، نہیں نہیں، یہ ہے عفو، درگزر کرنا اس کا صحیح ترجمہ ہوگا، چشم پوشی سے کام لینا، ٹھیک ہے دیکھ لیا آپ نے کہ غلطی کی ہے لیکن آپ نے گرفت نہیں کی، یہ عفو ہے۔ واعف عنا واغفر لنا، غلطی بھی ہو گئی، اس کا اعتراف بھی ہو گیا، گرفت بھی آ گئی، لیکن پروردگار بخش دی۔
اب یہ ہے غفر، غفر کے معنی ہوتا ہے ڈھانپ دینا، اس لیے مغفر کہتے ہیں، یہ جو خود ہوتا ہے، آہنی ٹوپی جو فوجی لگاتے ہیں اپنے سر پر، پچھلے زمانے میں بھی ہوتی تھی، آج بھی ہوتی ہے، آج بھی گولی سے بچانا ہے سر کو، اور پہلے تلوار کے وار سے بچاتے تھے، تو وہ مغفر کہلاتا ہے، سر کو ڈھانپ لیتا ہے، بچا لیتا ہے تلوار کے وار سے یا گولی سے۔ تو یہ غفر ہے، پردہ ڈال دینا، پردہ پوشی اس کا صحیح ترجمہ ہمارے یہاں ہوتا ہے، پردہ پوشی کرنا، ہمارے گناہوں ہماری خطاؤں کی پردہ پوشی کی جو۔ ورحمنا، اس سے بھی اگلا قدم یہ ہے، پروردگار ہم پر رحمت فرمائی ہو، انت مولانا، تو ہمارا مولا ہے، ہمارا ولی ہے، ہمارا دوست ہے، ہمارا پشت پناہ ہے۔ ان الفاظ سے بعض لوگوں کو مغالطہ ہوا ہے کہ یہ مولانا کسی اور کو کہنا جو ہے وہ شرک ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ لفظ مولا جو ہے عربی زبان میں بہت وسیع مفہوم میں آتا ہے، کوئی بھی ایک رشتہ ہو، تعلق ہو، محبت ہو، پشت پناہی ہو، دوستی ہو، حمایت ہو، اس کے لیے لفظ آ جاتا ہے، یہاں تک کہ یہ لفظ مولا آتا ہے آزاد کردہ غلام کے اوپر بھی۔ آپ کا ایک غلام تھا، آپ نے اسے آزاد کر دیا، لیکن وہ آزاد ہو کر بھی اس کا آپ کے ساتھ ایک رشتہ تو رہا نا، کہ آپ سابق آقا تھے، وہ آپ کا سابق غلام تھا، تو اسے مولا کہتے ہیں۔ ان صوبانا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، روایت کر رہے ہیں حضرت صوبان کے جو حضور کے آزاد کردہ غلام تھے، تو مولا تو اس کو بھی کہتے ہیں، لہذا اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مولانا وغیرہ کسی کو کہہ دینا کوئی حرج والی بات نہیں ہے، اس لیے کہ یہ لفظ مختلف معنی میں آتا ہے۔ اللہ کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں تو ہمارا مددگار، حمایتی، پشت پناہ، ہمارے لیے جو ہے مشکل کشا، یہ تمام الفاظ اس میں آ جائیں گے۔ انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، بس ہماری مدد کیجو کافروں کے مقابلے میں۔ یہ ٹکڑا اس آیت کا جو آخری الفاظ ہے، یہ اس اعتبار سے انتہائی معنی خیز ہے، انتہائی معنی خیز، کہ میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں کہ یہ سورہ بقرہ نازل ہوئی ہے ہجرت کے متصلن بعد سے لے کر اور غزوہ بدر سے متصلن قبل تک، گویا کہ اس کے نزول کے بعد اب غزوہ بدر پیش آنے والا تھا، لہذا آخری لفظ جو آ رہا ہے انصرنا علی القوم الکافرین، اے اللہ اب وہ جو دور آ گیا، تو نے ہم پر قتال بھی فرض کر دیا ہے، قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، یہ مرحلہ اب آ گیا ہے، تو اب ان کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کیجو۔ ہم دیکھ چکے ہیں 33 رکوع میں جو حضرت طالوت کے ساتھی تھے، ان کی دعا بھی یہی تھی، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ تو وہ جو جنگ ہوئی تھی طالوت اور جالوت کی، در حقیقت وہی جنگ اب ہونے والی تھی، ابو جہل کی زیر سرکردگی جو ہے کفار اور جو مشرکین مکہ ہے، اور ادھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر کمان جو صحابہ کرام ہیں۔ تو وہی الفاظ جو اس دعا کے تھے، اسی پر یہ آیت جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے، وانصرنا علی القوم الکافرین، اے اللہ ہماری مدد کی جو اب ان کافروں کے مقابلے میں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔